आज उर्दू की क्लास में बीए फर्स्ट ईयर का फर्स्ट पेपर, जिसका पहला सबक हमारे यहाँ 2 इस्तेबाक दिए गए हैं। इक़्तिबास जो मुल्ला वजही की नसरी किताब शबरस से लिए गए हैं। इस सबक को, इन इक़्तिबास को पढ़ने से पहले हमें मुल्ला वजही की हालत ज़िंदगी और उनकी जो नसरी किताब है शबरस की जानकारी हमें हासिल करनी होगी। मुल्ला वजही की हालत ज़िंदगी और शबरस के। मुल्ला वजही जो दक्खन से ताल्लुक़ रखते थे और इनकी जो नसरी किताब शबरस, बाज़ मुहक्किकीन शबरस को उर्दू की पहली किताब भी तस्लीम करते हैं। कई कयास हैं। ये उर्दू की पहली सूफियाना और तमसीली किताब है। मुल्ला वजही की हालत ज़िंदगी और शबरस पे हम नज़र डालते हैं। मुल्ला वजही की तसनीफ़ शबरस उर्दू नसर की अव्वलीन कुतुब है। एक है, बल्कि बाज़ मुहक्किकीन शबरस को उर्दू की पहली किताब तस्लीम करते हैं। ये उर्दू की पहली सूफियाना तमसील है, जिसमें मुख्तलिफ़ इलाक़ों का सहारा लेकर तसव्वुफ़ के मसाइल बहुत दिलचस्प और आम फ़हम अंदाज में समझाने की कोशिश की गई है। मुल्ला वजही शबरस के अलावा कुतुब मस्तरी मसनवी है और ताजुल मलुक का भी खालिक है। मुल्ला वजही का पूरा नाम असदुल्लाह वजही है। अपनी अलमियत के सबब मुल्ला कहलाए और वजही तकल्लुस रखा। इनकी हालत ज़िंदगी के बारे में अभी तक सही पता नहीं चल सका। अंदाज़ा यह है कि वजही गोलकुंडा में पैदा हुए। अरबी और पारसी के ज़बरदस्त आलिम थे। वजही गोलकुंडा का उरूज का ज़माना देखा था। इब्राहिम कुतुब शाह के ज़माने में इसकी शोहरत की इब्तिदा थी। मोहम्मद कली कुतुब शाह के ज़माने में वो मुल्कुल शोहरा बन गया। अब्दुल्ला कुतुब शाह के ज़माने में इसको बहुत उरूज मिला। बादशाह ने इसको बुलाया और एक इसकी दास्तान लिखने को कहा। मुल्ला वजही शबरस के देवबाचे में रकम दराज है। वजही नादिर मन कौन दरिया दिल गोहर सुकुन कौन हुजूर बुलाए पान दिए बहुत मान दिए हो। फरमाए कि इंसान को वजूद बीच कुछ इश्क का बयान करना, अपना नाम आया करना, कुछ इंसान धरना। शबरस उर्दू की पहली नसरी और मजहबी तसन्नीफ़ है। शबरस से कबल जो कुछ भी उर्दू नसर में मिलता है वो मजहबी रिसाले हैं। शबरस एक ऐसी किताब है जिसको किस्से पढ़ते हुए इंसान को कुछ देर के लिए दुनिया को माफिया से बेखबर हो जाता है। इंसान इन महसूसात के दायरे में दाखिल हो जाता है जिनको वजही ने मुजस्सम किरदार बना दिया है। शबरस उर्दू की पहली और बेहतरीन दास्तान है, जिनका प्लाट, किरदार और वाक़ियात सब उम्दा है। उर्दू की अवलिन कुतुब में शुमार होने के नाते इसकी लिसानी अहमियत अपनी जगह है। शबरस के माखूज़ के बारे में अभी कुछ इख्तिलाफ़ात चले आ रहे हैं, जिसके सबसे बड़ी वजह यह हो सकती है कि मुल्ला वजही ने कहीं भी अपने माखूज़ का तज़किरा नहीं किया। खुद इस किताब के मौजिद होने का दावा किया है।
بابائے اردو مولوی عبدالحق کے خیال میں صبرس قصہ حسن و دل کا شوربہ ہے، جو کہ محی الدین فتحجی نے لکھی ہے۔ محی الدین سیبک نے اپنی مثنوی دستور الساغ کا نثری خلاصہ جس حسن و دل میں دیا ہے۔ پرویز عزیز احمد کا خیال ہے کہ وجہی حسن و دل کے قصے کے علاوہ دستور الساغ سے بھی واقف تھا۔ ڈاکٹر گیان چند جین کا خیال ہے حقیقت یہ ہے کہ وجہی کے پیش نظر دستور الساغ اور حسن و دل دونوں تھے۔ مختصر یہ ہے کہ بابائے اردو عبدالحق نے حق سے لے کر نور الشہید اختر تک سب اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ ملا وجہی کی کتاب صبرس کا قصہ فتحجی کی کتاب دستور الساغ و قصہ حسن و دل سے ماخوذ ہے۔ زبان اور اسلوب، اس کتاب کا زبان اور اسلوب کے بارے میں اپنے آگے پر دیکھتے ہیں۔ ڈاکٹر گیان چند جین کا کہنا ہے وہ یعنی وجہی اردو کے کسی بھی انسان پرداز سے نیچے نہیں رہتے۔ اردو کی ابتدائی صدیوں کی تاریکی میں صبرس روشنی کے مینار کی طرح دور تک جنوپاس اور جلوہ بار ہے۔ صبرس کی زبان، اسلوب اور شاکوت کی درجہ ذیل خصوصیات ہے۔ صبرس اردو کی اولین کتابوں میں سے ایک ہے۔ صبرس میں ہندی، فارسی، مراٹھی وغیرہ زبانوں کے الفاظ، اقوال اور اشعار جب مثل اردو میں ہیں۔ وجہی نے صبرس کی زبان کو ہندی زبان اور زبان ہندوستان رکھا ہے۔ صبرس میں نعت، غزلیں، رباعیات وغیرہ فراوانی سے ملتی ہے۔ عربی عبارات کے ٹکڑے اور فارسی کے بہت سے اشعار صبرس میں ملتے ہیں۔ صبرس میں فارسی الفاظ اصل صورت اور بگڑی ہوئی صورت دونوں میں ملتے ہیں۔ صبرس میں بعض حصے ایسے بھی ہیں جن کا قصے سے تعلق نہیں۔ عبدالحق نے ان قصوں کو غیر ضروری قرار دیا ہے، جیسے خدا، نماز، مومن، انالحق، صاحب نفس، نیکی، فقر، بے شکر، صبر، عشق، عرفان وغیرہ، قطرہ ہو، روریاں، ذات ہو، صفحات، عاشق اور مجاہد۔ صبرس میں تغیر اور تبدل کا عمل بھی بہت نمایاں ہے۔ صبرس کی زبان 300 سال پرانی ہے۔ اس میں بہت سے متبرک الفاظ ملتے ہیں۔ دکنی ہندی کے بہت سے الفاظ لیے بھی ملتے ہیں جو آج کل رائج نہیں۔ صبرس ایک تمثیل ہے۔ تمثیل کے لیے انگریزی لفظ ایلیگوری استعمال ہوتا ہے، جس کے معنی کسی تشبیہات و استعارات کو انسان کے کسی جذبہ مثلاً نفرت، غصہ، محبت وغیرہ کو مجسم مان کر یا دیوی دیوتاؤں کے پردے میں کوئی قصہ بنا لیا جاتا ہے۔ تمثیل نگاری مسلسل استعاروں کی مدد سے گڑھی ہوئی ایسی حکایت یا حکایتی بیان کو کہتے ہیں جو گہری معنویت کا کام دیتی ہے، جو ظاہری معنی میں کی تہہ میں پوشیدہ ہوتی ہے۔
اس کی دو سطحیں ہوتی ہے، ایک خارجی یا ظاہری، دوسری باطنی یا داخلی۔ اندرونی سطح کی نصیب و فراز ظاہری سطح پر بھی ظاہر ہوتے ہیں۔ تمثیل میں ایک مرکزی خیال کا ہونا ضروری ہے جس سے سارے واقعات و کردار متاثر ہوتے ہیں۔ تمثیل کی خوبی یہ ہے کہ اس کا مقصد زیادہ تر اخلاقی اور اصلاحی ہوتا ہے۔ سبرس ایک تمثیل ہے جس میں اشیاء، واقعات اور حادثات کو تمثیلی پیرایہ میں پیش کیا گیا ہے جس کے کردار اسم بمسمى ہے۔ دل، عشق، حسن، نظر، میز، لٹ، قامت، کسمائی، لطافت، چہرہ، جنہ، مسقط، یما کردار لیے ہیں جن کے نام کو سن کر ان کی خصوصیات سامنے آ جاتی ہے۔ مقصد اخلاق اور اصلاح ہے۔ مرکزی خیال وہی عشق و محبت ہے، جستجو آبائیات کو پانے کی جستجو ہے۔ یہ سبرس کتاب جو آپ کے نصاب میں شامل ہے، ان کے دو اقتباس در مد عقل اور در مذمت طمع، جس میں عقل کی تعریف اور طمع برائی، لالچ کی برائی کی گئی ہے، اور اصلاحی دو اقتباس اس میں دیے گئے ہیں۔ ملا وجہی جو دکنی ادب سے تعلق رکھتے ہیں، ان کی حالات زندگی پر اپنے نظر ڈالی اور سبرس کے بارے میں سبرس پر اپن نے پڑھا۔ اسی میں سے دو اقتباس آپ کے نصاب میں دیے گئے ہیں، ان نصاب کو آگے کی کلاس میں پڑھیں گے۔ آج کی کلاس میں اس کو اتنا ہی ہے۔ شکریہ۔